پاکستان کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ وکی آرتھر کے چیئرمین پی سی بی شہریار خان، نجم سیٹھی اور سبحان احمد سے ملاقات ہوئی ہے۔ اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے اعجاز باقری سے۔ اعجاز باقری، وکی آرتھر نے چیئرمین سے ملاقات کی ہے، کن امور پر تبادلہ خیال ہوا؟ جی، پاکستان کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ وکی آرتھر گزشتہ رات لاہور پہنچے تھے۔ آج انہوں نے چیئرمین پی سی بی شہریار خان اور پی سی بی ایگزیکٹو کونسل کے چیئرمین نجم سیٹھی اور چیف آپریٹنگ آفیسر سبحان احمد سے ملاقات کی، اور ملاقات میں انہوں نے دورہ انگلینڈ کے حوالے سے جو پی سی بی نے ان کو یہ مکمل اختیار دیا ہے کہ وہ نئی ڈسپلنری پالیسی بنائیں اور نیا ضابطہ اخلاق جو بھی بنائیں گے اس پر کرکٹ بورڈ سختی سے عمل کروائے گا۔ اس حوالے سے وکی آرتھر نے تینوں جو پی سی بی کے بڑے ہیں ان کو اعتماد میں بھی لیا اور ان سے اس بات کی گارنٹی لی کہ وہ جو ضابطہ اخلاق بنائیں گے مصباح الحق کے ساتھ مل کر، اس پر پاکستان کرکٹ بورڈ ان کا تعاون کرے۔ تو پی سی بی نے انہیں یہ مکمل ٹاسک دیا ہے کہ وہ انگلینڈ کے دورے میں ٹیم کو لے جائیں اور جہاں ڈسپلن کا کوئی بھی معاملہ سامنے نہ آئے کرکٹ بورڈ ہر طرح سے انہیں سپورٹ کرے گا۔ جی شکریہ اعجاز باقری۔